الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين ناظر کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں الحمدللہ آج پروگرام نمبر 644 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورۃ الشعراء آیات 221 تا 227 کا اور انہی آیات کے مطالعے کے ذریعے انشاءاللہ سورہ شعراء کے مطالعے کی تکمیل بھی ہوگی انشاءاللہ انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے سورہ شعراء آیات 221 سے 227 ان کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے اور روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں آئیے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ خیریت سے بیٹا آپ لوگ ہاں وہ بتانے سے رہ گیا کہ ماشاءاللہ حفاظ بھی ہیں اور دینی مدارس میں اپنی تعلیم کی تکمیل بھی کر رہے ہیں الحمدللہ ناظرین کرام سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب تشویق و یاد دہانی کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے آئیے قرآن سیکھیں فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کریم کے ایک حرف کی تلاوت پر 10 نیکیاں عطا ہوتی ہیں جامع ترمذی ایک حرف کی تلاوت پر 10 نیکیاں اور الف ایک حرف لام ایک حرف اور میم ایک حرف کتنی ہو گئی 30 نیکیاں ہو گئیں اللہ تعالیٰ میں کثرت سے قرآن حکیم کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائے اس کے بعد چلتے ہیں ترجمے کی طرف سورہ شعراء کی آیات 221 تا 227 کا ترجمہ پیشی خدمت ہے ارشاد ہوا کیا میں بتاؤں تمہیں کہ کس پر اترتے ہیں شیاطین وہ شیاطین اترتے ہیں ہر بہت بڑے جھوٹے گناہگار پر وہ شیاطین لار ڈالتے ہیں سنی ہوئی بات اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہیں اور جو شاعر ہیں تو پیروی کرتے ہیں ان کی گمراہ لوگ کیا آپ نہیں دیکھتے کہ وہ شاعر ہر وادی میں بھٹکتے پھرتے ہیں اور بے شک وہ کہتے ہیں وہ جو کرتے نہیں ہیں سوائے ان کے جو ایمان لائے اور انہوں نے عمل کیے اچھے اور ذکر کیا اللہ کا کثرت سے اور بدلہ لیا اس کے بعد کہ جو ان پر ظلم کیا گیا اور جلد ہی جان لیں گے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا کہ وہ کس لوٹنے کی جگہ لوٹتے ہیں ناظرین کرام یہ ہوا ترجمہ سورۃ الشعراء کی آیات 221 تا 227 کا اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف یعنی گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق اس حوالے سے پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا گزشتہ آیات مشرکین کے بہتان کا رد اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا بیان تھا اور عظمت میں یہ پہلو بھی ہے کہ ہر وقت اللہ کی نظر کرم نبی مکرم علیہ السلام پر رہتی ہے آج کے حوالے سے کیا ہے اب مشرکین کے بہتان کے حوالے سے ذکر ہے کہ کن لوگوں پر شیاطین اترتے ہیں
مشرکین نے معاذ اللہ بات تو یہ کہی کہ شیاطین لے کر آ رہے ہیں اس کلام کو معاذ اللہ، اب اللہ جواب دے رہے ہیں کہ یہ شیاطین کس پر آتے ہیں، کس پر اترتے ہیں، کن کے ساتھ جو ہے وہ ملمہ سازی کی باتیں کرتے ہیں، وہ جواب آج کے نشست میں ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں ناظرین کرام تعارف کی طرف، جو باتیں تصحیح سے بعد میں تشریح میں آتی ہیں ان کا ایک خاکہ یا آؤٹ لائن۔ تعارف کے حوالے سے آج بھی تین باتیں ہیں۔ پہلی بات، شیاطین جھوٹوں اور گناہ گاروں پر اترتے ہیں۔ اگلا نقطہ، بے دین شاعروں کی پیروی کرنے والے اکثر گمراہ لوگ ہوتے ہیں، اس پر آگے تفصیل سے بات بھی کریں گے انشاءاللہ۔ اور اگلا نقطہ تعارف کے ذیل میں، اکثر شاعر بڑے بڑے دعوے تو کرتے ہیں لیکن عمل کے اعتبار سے انتہائی پست کردار رکھتے ہیں۔ سورت کا نام کیا ہے؟ سورۃ الشعراء۔ اور شعراء کے بارے میں اب اس سورت کے آخر میں پول کھولا جا رہا ہے، تفصیل آگے بیان ہوگی انشاءاللہ۔ ناظرین کرام اس کے بعد تجزیہ کی طرف چلتے ہیں، ہر آیت میں کیا موضوع یا ٹاپک زیر گفتگو آتے ہیں بیان کرتے ہیں تجزیہ میں۔ سورۃ الشعراء آیات 221-227 کا تجزیہ۔ سب سے پہلے آیت نمبر 221، شیاطین کن پر اترتے ہیں؟ اگلی دو آیات، آیت نمبر 222-223، شیاطین جن پر اترتے ہیں وہ برے کردار کے حامل ہوتے ہیں۔ پھر آیت نمبر 224، بے دین شاعروں کی پیروی اکثر گمراہ لوگ کرتے ہیں۔ پھر آیت نمبر 225-226، برے شاعروں کا کردار۔ اور آخر میں آیت نمبر 227، اچھے شاعروں کا کردار۔ ناظرین کرام الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف اور تجزیہ کا بیان مکمل ہوا۔ اب وقت ان آیات کی تشریح کا، آئیے مطالعہ شروع کریں۔ سورۃ الشعراء آیت نمبر 221 سے، اس مقام پر ارشاد ہوا، هل انبئکم علی من تنزل الشیاطین۔ ترجمہ، کیا میں بتاؤں تمہیں کہ کس پر اترتے ہیں شیاطین؟ یہ ترجمہ ہوا آیت نمبر 221 کا۔ تشریح میں ایک ہی بات پیش خدمت ہے، مشرکین کے بہتان کا جواب، انہیں بتایا جا رہا ہے کہ شیاطین کن لوگوں پر اترتے ہیں، یعنی کن لوگوں پر اترتے ہیں۔ اب جواب آ رہا ہے مگر جواب کی تفصیل اگلی آیت میں آ رہی ہے، تو اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں، آیت نمبر 222، تنزل علی کل افاق اثیم۔ ترجمہ، وہ شیاطین اترتے ہیں ہر بہت بڑے جھوٹے گناہگار پر۔ یہ اب جواب آیا کن پر شیاطین اترتے ہیں۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں، اس حوالے سے پہلی بات، شیاطین ان لوگوں پر اترتے ہیں جو جھوٹے، مکار اور گناہوں میں ملوث ہوتے ہیں۔ مزید آگے لکھا ہے، مراد کاہن، نجومی اور اس قسم کے لوگ ہیں۔ دور نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی کاہن لوگ ہوتے تھے، اور لوگ سمجھتے تھے ان کے پاس خبریں آتی ہیں، اور لوگ ان کی بڑی عزت کرتے تھے، پیسہ بھی وہ لوگ بٹورتے تھے۔ اسی طرح نجومی ہیں، ستاروں کی گردش کی بنیاد پر بتاتے تھے یہ ہو جائے گا اور ایسا اور ویسا۔ اس طرح کے جو لوگ تھے وہ گناہوں میں مبتلا تھے، غلط کاموں کے اندر مبتلا تھے، ایسے لوگوں پر شیاطین اترتے ہیں اور پھر یہ ان کے کان میں دو چار باتیں ڈالتے ہیں اور وہ مرچ مسالے لگا کر خوب اس کو عام کر کے لوگوں کا پیسہ بٹورتے تھے۔ آج بھی ناظرین کرام کچھ لوگ دعوے دار ملیں گے ایسے، ہم یہ بھی بتا سکتے ہیں، وہ بھی بتا سکتے ہیں۔ اور جب ہم قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں، سورہ لقمان کے آخر میں جاتے ہیں، تو اللہ فرماتے ہیں کل کیا ہوگا اللہ ہی جانتا ہے۔ اگلی آیت، آیت نمبر 223، یلقون السمع واکثرهم کاذبون۔ ترجمہ کرتے ہیں اس آیت کا، وہ شیاطین لا ڈالتے ہیں سنی ہوئی بات اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہیں۔ یہ آیت نمبر 223 کا ترجمہ۔ تشریح میں ایک نقطہ پیش خدمت ہے، ایسے لوگوں تک شیاطین جن سنی سنائی باتیں پہنچاتے ہیں جو زیادہ تر جھوٹی خبروں پر مشتمل ہوتی ہیں۔ یہ معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی تھا، یہ جنات کچھ ملمہ سازی، دھوکہ دینا، دھوکہ دیتے ہیں اور کچھ کانوں کے اندر باتیں لا کر ڈالتے ہیں، خیال لا کے دل میں ڈالتے ہیں، اور لوگ اس پر خیال پر پوری پہاڑ بنا کر، عمارت بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، مگر ان کی خبریں اکثر جھوٹی ہی ہوا کرتی ہیں۔ اس کے بعد اگلی آیت، آیت نمبر 224، ارشاد ہوا، وَالشُعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ۔ ترجمہ، اور جو شاعر ہیں تو پیروی کرتے ہیں ان کی گمراہ لوگ۔ یہ آیت نمبر 224 کا ترجمہ، اور اس میں لفظ آگے شعراء، اور سورت کا نام بھی شعراء، اب شاعر کی جمع شعراء۔ اب شاعروں کے حوالے سے بات آ رہی ہے، تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلا نقطہ، مشرکین مکہ کے الزام کی تردید، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر کہتے تھے، معاذ اللہ، اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی تردید کی ہے۔ اور سورہ یاسین میں تو بڑے مشہور الفاظ ہیں نا کہ وما علمنا الشعر وما ينبغي له، ہم نے انہیں شعر نہیں سکھایا، نہ نبی کریم علیہ السلام کے شاعر نشان ہے۔
آگے اس الزام کے جواب میں اللہ نے بیان فرمایا، اس کی تشریح آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. تشریح میں آگے لکھا ہے، ان کے اس الزام کے جواب میں اللہ تعالی نے شاعروں کی اکثریت کے کردار کے تین منفی پہلو بیان فرمائے ہیں. سب نہیں، اکثر شاعر، سب نہیں ہاں، کیونکہ آگے ایکسیپشن بیان ہوا ہے، آگے استثناء کا ذکر بھی آئے گا، لیکن اکثر شاعروں کے کردار کے تین منفی پہلو بیان ہو رہے ہیں، ایک اس آیت میں، پھر ایک اگلی آیت میں، اور پھر اس سے اگلی آیت میں تیسرا. پہلا نقطہ یہاں لکھا ہے، شاعروں کی پیروی وہی لوگ کرتے ہیں جو حق سے دور ہوتے ہیں. اور ناظرین کرام، ہم اپنے معاشروں کا جائزہ بھی لے لیں اور یہ شعراء کی محفلوں کا رنگ اور ڈھنگ بھی دیکھ لیں. ماشاءاللہ عقل مند ہے، عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوا کرتا ہے. سمجھ آ رہی ہے بیٹا؟ تو قرآن پہلی بات کیا بتا رہا ہے، اکثر شاعروں کے منفی معاملات کے ضمن میں پہلی بات، اکثر ان کی پیروی کرنے والے گمراہ قسم کے لوگ ہوتے ہیں، بے دین قسم کے لوگ ہوتے ہیں، دین سے دور لوگ ہوا کرتے ہیں. اللہ پناہ رکھے، ہماری محفوظ رکھے ہمیں. اگلی آیت، آیت نمبر 225، الم تر انہم فی کل وادی یہیمون. ترجمہ، کیا آپ نہیں دیکھتے کہ وہ شاعر ہر وادی میں بھٹکتے پھرتے ہیں؟ یہ آیت نمبر 225 کا ترجمہ، ہر وادی میں بھٹکتے پھرتے ہیں. پہلے تشریح کرتے ہیں، پھر بات کرتے ہیں اس میں انشاءاللہ. تشریح میں ایک ہی نقطہ ہم نے لکھا ہے، نوٹ کیجئے گا، شاعر ہر وادی میں بھٹکتے ہیں، یعنی ہر محفل کا رنگ دیکھ کر وہ اسی کے مطابق شعر کہتے ہیں تاکہ داد اور نذرانے وصول کر سکیں. جیسی محفل ویسے ہی رنگ. اور جناب، زمین و آسمان کے قلابیں ملا دیں، کسی کی تعریف کرنے آئے تو اس کو آسمانوں پر پہنچا دیں، اور کسی کی مخالفت پر آئے تو اس کو زمین کی تہ کے اندر پہنچا دیں. جیسی محفل ویسا رنگ ڈھنگ، اور پھر اس کے اوپر شاباش وصول کرنا، داد وصول کرنا، پیسہ وصول کرنا، یہ ان کی حرکتیں ہوتی ہیں، ہر طرح کی وادی میں گھومتے پھرتے ہیں. یہ دوسرا منفی کردار اکثر شاعروں کا قرآن نے بیان کیا. تیسرا اگلی آیت میں ہے، اگلی آیت، آیت نمبر 226، ارشاد ہوا، وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ. ترجمہ، اور بے شک وہ کہتے ہیں وہ جو کرتے نہیں ہیں. یہ آیت نمبر 226 کا ترجمہ. اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں. اب تیسرا ان کا منفی رویہ، کردار کے حوالے سے تیسری منفی بات لکھی ہے اسکرین پر، وہ گمراہ شاعر دعوے تو بڑے بڑے کرتے ہیں لیکن عمل کے اعتبار سے انتہائی پست کردار رکھتے ہیں. یہ ہے ان کے کردار کا تیسرا پہلو، دعوے بہت بڑے بڑے ہیں مگر عمل اس کا ثبوت پیش نہیں کرتا. مراد کیا ہے؟ آگے ہم نے لکھا، یعنی ان کے قول و فعل میں نمایاں تضاد ہوتا ہے، دعویٰ کچھ ہوتا ہے، عمل کچھ ہوتا ہے، باتیں بہت اونچی اونچی اور عمل اس کا ثبوت پیش نہیں کرتا. ناظرین کرام، آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں پیش خدمت ہے، اور یہ تمام باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمدہ ترین کردار اور طرز عمل کی عین ضد ہیں. وہ جو مشرکین مکہ معاذ اللہ شاعر شاعر کہہ رہے تھے، تو بتائے گئے شاعروں کا حال تو یہ ہے، ان کی حرکتیں تو یہ ہیں، ان کا گھٹیا کردار تو یہ ہے، اور رسول پاک علیہ السلام، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. تو کہاں شاعروں کی بات اور کہاں رسول اللہ علیہ السلام کا عمدہ ترین اعلیٰ ترین کردار؟ تو یہ غلط بیانی تھی، ان کی ہٹ دھرمی تھی، اس کی تردید اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمائی ہے. ناظرین کرام، ایک وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ اگلی اور آخری آیت کا مطالعہ آپ کے سامنے پیش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اگلی اور آخری آیت سورۃ الشعراء کی آیت نمبر 227، ارشاد ہوا، اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا وَانْتَصَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. ترجمہ، سوائے ان کے جو ایمان لائے اور انہوں نے عمل کیے اچھے اور ذکر کیے اللہ کا کثرت سے اور بدلہ لیا اس کے بعد کہ جو ان پر ظلم کیا گیا، اور جلد ہی جان لیں گے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا کہ وہ کس لوٹنے کی جگہ لوٹتے ہیں. یہ آیت نمبر 227 کا ہوا ترجمہ، اور آخری آیت بھی ہے، اور ایکسیپشن اللہ نے بیان کر دیا. اللہ کا کلام، پورا کا پورا کلام بڑا ہی پیارا ہے، اس میں توازن ملتا ہے. شعراء کی اکثریت کی برائی تو بیان کی، مگر جو اچھے شعراء ہوتے ہیں ان کا بھی تذکرہ کر دیا گیا. ہمارا معاملہ کیا ہوتا ہے؟ کسی کی مخالفت پر آئے تو اس کی اچھی بات بھی غلط ثابت کر دیں، اور کسی کی محبت میں آ جائے اس کی غلط بات کو بھی صحیح ثابت کر دیں. یہ ہمارے ساتھ کمزوری. اللہ کا کلام سبحان اللہ ایسے تمام عیوب سے پاک ہے، اور اللہ کے کلام میں توازن ملتا ہے. اس سے ایک اور بات بھی پتہ چلتی، ہم کبھی کسی گروہ کا نام لے کر، کسی جماعت کا نام لے کر، کسی خاص خاندان یا قبیلے کا نام لے کر، یا کاسٹ کا نام لے کر سب کو ہی برا کہہ دیتے ہیں. حالانکہ ایسا تو نہیں ہوگا، اچھے لوگ بھی وہاں پر ہو سکتے ہیں. یہ اصول بھی یہاں سے ہمیں مل رہا ہے. تشریح کی طرف چلتے ہیں. لکھا ہے،
جن شعراء کی مذمت بیان کی گئی ہے ان میں سے چار صفات والے شعراء مستثنا ہیں. مستثنا کا مطلب جن کو استثنا حاصل ہے یا ایکسیپشن قرآن بیان کر رہا ہے. تو ناظرین کرام جنرل رول پہلے آ گیا تھا تمام یا اکثر شعراء کا بیان, اب اللہ ایکسیپشن بیان کر رہے ہیں اور وہ چار صفات قرآن نے بیان کی. کیا ہیں؟ نمبر ایک, وہ ایمان لائے ہوں. نمبر دو, انہوں نے نیک اعمال کو اپنا طرز زندگی بنا لیا ہو. نمبر تین, وہ اللہ تعالیٰ کو بکثرت یاد کرتے ہوں, کسی وقت بھی ان کے دل اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل نہ ہوں. نمبر چار, وہ ظالموں کے مقابلے میں حق کی حمایت کے اشعار کہتے ہوں. تو ایمان والے ہوں, نیک اعمال کرنے والے ہوں, کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والے ہوں اور حق کی حمایت میں اشعار کہنے والے ہوں, تو یہ تو بڑے اچھے لوگ ہوں گے. اور یہ جب اچھے ہوں گے تو ان کا کلام بھی اچھا ہوگا, ان کے اشعار بھی اچھے ہوں گے. یہ ایکسیپشن قرآن نے یہاں پر بیان کر دیا. اچھا, کسی صحابی کا نام ذہن میں آ رہا ہے؟ رسول اللہ کے شاعر کون تھے صلی اللہ علیہ وسلم؟ ماشاءاللہ, حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ اشعار کہا کرتے تھے اور ان کے قصیدے بھی بڑے مشہور اور معروف ہیں. ناظرین کرام آگے لکھا ہے, مثلا اشعار کے ذریعے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد و نعت, نیکی کی ترغیب, کفر اور گناہوں کی مذمت کرتے ہوں. یہ کام ہیں, اگر ان کاموں کے لیے کوئی اشعار کو استعمال کرے تو وہ مبارک ہے. جیسے کہ حضرت حسان کو رسول اللہ نے فرمایا کہ تم اشعار کہو اور میری شان بیان کرو, اشعار کہو اور مشرکین کی طرف سے جو حجو معاذ اللہ وہ بد کلامی کرتے تھے, اے حسان اس کا جواب دو ان کو, اور حضرت حسان جواب دیا کرتے تھے رضی اللہ تعالی عنہ. اس صورت کے آخر میں جو بات آئی اس کے ذیل میں تشریح کا نقطہ پیش خدمت ہے. کفار و مشرکین کی بہتان ترازی پر انہیں عذاب سے متنبہ کیا گیا ہے کہ آج جو یہ ظالم بنے بیٹھے ہیں یہ فکر کریں کل کی, کہ جب اللہ کی پکڑ آئے گی اور پھر یہ اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکیں گے. ناظرین کرام اس وضاحت کے ساتھ الحمدللہ سورۃ الشعراء کے مطالعے کی تکمیل ہوئی. اب وقت ہے سوالات کا, چلتے ہیں ہمارے ساتھیوں کی جانب, اسے دریافت کرتے ہیں کہ آج وہ ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں. جی بیٹا, پہلا سوال آپ کا. میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ اچھی شاعری کے بارے میں ہمیں کیا رہنمائی عطا کی گئی ہے, ذرا وضاحت فرما دیجیے. ماشاءاللہ, اچھی شاعری کے بارے, وہی ایکسیپشن کی بات آ گئی. حدیث آتی بخاری شریف میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان من الشعر لحکمہ, بے شک اشعار میں حکمت ہوا کرتی ہے. تو نبی مکرم علیہ السلام خود فرما رہے ہیں کہ بہت سے اشعار ایسے بھی ہوتے ہیں جن میں حکمت کی, دانائی کی, خیر کی باتیں بھی ہوا کرتی ہیں. نمبر دو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے کچھ نے, جیسے کہ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ, اشعار کے ذریعے نبی مکرم علیہ السلام کی توصیف بھی بیان کی, شان بھی بیان کی, اور کفار کی باتوں کا جواب بھی دیا. اور یہ سب خود نبی پاک علیہ السلام کی محفل میں ہو رہا ہے کہ حضرت حسان اشعار پیش کر رہے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اس سے پتہ چلا کہ وہ اشعار جو اچھے ہوں, حق کی حمایت میں ہوں, اللہ تعالیٰ کی حمد پر مبنی ہوں, نبی مکرم علیہ السلام کی توصیف و شان کے بیان پر مبنی ہوں, وہ اچھی شاعری جو خیر کی طرف ترغیب دلائے, اس کی تو رہنمائی بھی دی گئی ہے, اجازت بھی دی گئی ہے, اور خود اللہ کے نبی علیہ السلام کے طرز عمل سے پتہ چلتا ہے کہ اس کا اہتمام ہونا چاہیے. چنانچہ وہ ماضی قریب کے ہمارے شعراء ہوں یا ماضی بعید کے ہوں, وہ شعراء جنہوں نے اللہ کے کلام کو, قرآن حکیم کو, نبی پاک علیہ السلام کی احادیث کو اپنے کلام میں پیش کیا, اسلام کی حمایت کے لیے, حق کی حمایت کے لیے کلام اختیار کی اشعار پیش کیے, وہ سب مبارک ہیں اور ان اشعار کو بیان میں بھی ہمیں شامل کرنا چاہیے. جی آپ کا سوال. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ قول اور فعل کے تضاد کے بارے میں قرآن ہمیں کیا رہنمائی دیتا ہے, اس کی وضاحت فرما دیں. ماشاءاللہ, بڑا عملی سوال ہے. شعراء, اکثر شعراء کا ذکر تو آ گیا, دعوے کچھ اور عمل کچھ ہیں, لیکن قرآن بھی توجہ دلاتا ہے. قرآن حکیم سورۃ البقرہ میں ہے نا, آیت نمبر 44 میں, اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب, کیا تم لوگوں کو نیکی کی ترغیب دلاتے ہو, حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو حالانکہ تم کتاب بھی پڑھتے ہو. یہ اصلا تو یہود کے علماء کے لیے کہا گیا, دنیا جہاں کی باتیں ہو رہی ہیں اور خود تم اس کے خلاف کر رہے ہو, دنیا جہاں کو حق کی دعوت دے رہے ہو اور خود اس کے خلاف کر رہے ہو. اسی طرح ایک ہلا دینے والا مقام آتا ہے سورہ صف میں, شروع میں اس کے, یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, اے ایمان والوں کیوں وہ بات کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو. یہ بات اللہ کو انتہائی ناراض کر دینے والی ہے کہ تم وہ باتیں کہو جو تم کرتے نہیں ہو. تو دعویٰ کچھ اور عمل کچھ ہو, یہ تو اکثر شعراء کا پول کھولا گیا, مگر ہمیں بھی تو اپنا جائزہ لینا چاہیے. ہم اللہ کو تو مانتے ہیں ناظرِ کرام, کیا ہم اللہ کی بھی مانتے ہیں؟
ہم اللہ کے رسول علیہ السلام کو تو مانتے ہیں، کیا ہم اللہ کے رسول علیہ السلام کی بھی مانتے ہیں؟ ہم قرآن کو تو مانتے ہیں، ہم کیا قرآن کی بھی مانتے ہیں؟ دعویٰ ہمارا بھی ماننے کا ہے، مگر کیا ہمارے اعمال اس دعوے ایمان کا ثبوت بھی پیش کر رہے ہیں؟ یہ ہمیں توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ جی بیٹا آپ کا سوال۔ جی میرا سوال یہ ہے کہ ذکر الہی کی کثرت کی تلقین کی گئی ہے، تو اس کا اہتمام کیسے کیا جائے؟ ذکر الہی کی کثرت کی تلقین، اور بار بار قرآن میں آتی ہے وَذْكُرُ اللَّهَ كَثِيرًا، کثرت سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ذکر کرو۔ اچھا عام طور پر شاید لوگ یہ محسوس کرتے ہیں بس نماز میں کھڑا ہوں گا تو ذکر ہو رہا ہوگا، گو کہ نماز تو ذکر کی ایک جامع ترین شکل ہے، مگر ذکر تو اس کے علاوہ بھی ہے نا، قرآن حکیم کی تلاوت بھی ذکر ہے، اسی طرح استغفار کا اہتمام بھی ذکر ہے، درود شریف کا اہتمام بھی ذکر ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اذکار، مختلف اذکار ہیں نا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ بھی اذکار میں شامل، یہ بھی ذکر میں شامل۔ پھر نبی علیہ السلام نے ہر موقع کی دعا بتائی، کھانا کھاتے وقت دعا، کھانے کے بعد کی دعا، بیت الخلاء میں جانے سے پہلے، بیت الخلاء کے آنے کے بعد، یہ بھی ذکر ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا۔ تو یہ سارے کام جو ہیں وہ ذکر میں شامل ہیں۔ ہاں نماز تو پورے آداب کے ساتھ تقاضے ہیں، تلاوت بھی آداب کے ساتھ تقاضے ہیں، مگر یہ ذکر لسانی، زبان سے ذکر کرنا جب چاہے آدمی کر سکتا ہے الحمدللہ۔ اسی طریقے پر یہ یاد رکھنا کہ ہر موقع پر اللہ کا حکم کیا ہے۔ ایک آدمی ترازو کی ڈنڈی کو ٹیڑھا کر رہا ہے تو اس نے اللہ کا ذکر تو نہیں کیا، گاہک کو پتہ نہ چلا تو کیا ہوا، اللہ کا تو پتہ ہے، مگر ایک آدمی ترازو کی ڈنڈی کو سیدھا رکھتا ہے، یہ بھی کیا ہے؟ اللہ کا ذکر ہے۔ کیوں؟ اسے یاد ہے کہ حکم ہے اللہ کا کہ ناپ تول کی کمی نہ کرنا۔ تو اللہ کے احکام پر عمل کرنا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم پر عمل کرنا، یہ بھی ذکر میں شامل ہے۔ اس عملی ذکر کا بھی اہتمام ہمیں کرنا چاہیے، تو یہ بکثرت ذکر بڑھتا چلا جائے گا انشاءاللہ۔ ناظرین کرام الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے، پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں۔ اس زمن میں سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ پیش خدمت ہے، نوٹ فرمائیے گا آج کا نقطہ۔ حدیث مبارک میں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کو معوذتین کہا گیا ہے، معوذتین دو پناہ دینے والی صورتیں، باہر کے شرور سے بچنے کے لیے دعا سورۃ فلق میں ہے، اندر کے شرور شیطان وغیرہ سے بچنے کے لیے دعا سورۃ الناس، تو معوذتین دو پناہ دینے والی صورتیں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس۔ ناظرین کرام اس کے بعد چلتے ہیں حاصل مطالعہ کی طرف، خلاصہ یا ریکیپ ان باتوں کا جو باتیں تفصیل سے تشریح میں آ چکی، تین باتیں آج بھی ہیں۔ پہلی بات نوٹ کیجئے گا، شیاطین جھوٹے اور گناہگار لوگوں پر اترتے ہیں اور جھوٹی خبریں ان تک پہنچاتے ہیں۔ اگلا نقطہ، اکثر شاعروں کے قول اور فعل میں تضاد ہوتا ہے، قول اور فعل کا تضاد اللہ کو غصہ دلاتا ہے، پڑھ چکے سورہ صف کے تعلق سے۔ اور آخری بات حاصل مطالعہ میں، دین حق پر اعتراض کرنے والے ظالموں کو عن قریب اپنی حرکتوں کا انجام معلوم ہو جائے گا، یہ بات اس سورت کے بالکل آخر میں بیان ہوئی۔ اس کے بعد جائزے کی طرف چلتے ہیں، سیلف اسسمنٹ ہم کہاں کھڑے، تین سوالات آج بھی ہیں۔ پہلا سوال، کیا ہم گناہگار اور نافرمان لوگوں کی صحبت سے اجتناب کرتے ہیں؟ شیاطین کدھر اترتے ہیں جی؟ گناہگاروں پر، اگر ان کی صحبتوں میں بیٹھے رہیں گے تو اثرات ہم پر بھی آ سکتے ہیں، اللہ برے لوگوں کی صحبت سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلا سوال جائزے کے طور پر، کیا ہم قول و فعل کے تضاد سے بچتے ہیں؟ گھر میں دیکھ لیں، کاروبار میں دیکھ لیں، اور جو جہاں جہاں جس جس پوزیشن پر دیکھ لیں، کیا ہمارا قول و فعل یکسانیت اس میں ہے یا معاذ اللہ اس میں تضاد؟ آخری سوال جائزے کے طور پر، کیا ہم کثرت سے ذکر الہی کا اہتمام کرتے ہیں؟ جیسے کہ ابھی سوال کا جواب بھی پیش کیا گیا، کیا جمعے کی دو رکعت ادا کر کے مطمئن ہو جاتے ہیں کہ ذکر ہو گیا؟ کیا پانچ وقت کی نماز ادا کر کے مطمئن ہو جاتے ہیں کہ ذکر کے تقاضے پورے ہو گئے؟ اللہ ہر وقت اپنی نعمتیں ہم پر نچھاور فرما رہا ہے اور بندہ غافل ہو جائے اس سے؟ نہیں، کثرت ذکر، نماز بھی، تلاوت بھی، اذکار بھی، دعائیں بھی، اور اللہ کے احکامات اور نبی علیہ السلام کے احکامات کی پیروی کرنا بھی، یہ عملاً ذکر میں شامل ہے۔ اس کے بعد آخری دو باتیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں، گزشتہ سوال کا جواب، سوال ہم نے آپ کی خدمت میں رکھا تھا، سورۃ البقرہ کی آیات 250 تا 280 میں سے کس آیت میں پاکیزہ چیزوں میں سے خرچ کرنے کی تلقین کی گئی ہے؟ درست جواب ہے البقرہ آیت نمبر 267، البقرہ آیت نمبر 267، جو کچھ تمہیں طیبات میں سے عطا کیا گیا اس میں سے خرچ کرو، پتہ چلا کہ جو خرچ کرنا ہو یہ بھی حلال میں سے ہونا چاہیے، حرام میں سے نہیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے اللہ پاک ہے اور پاک ہی کو قبول فرماتا ہے، اور حرام مال سے کیا ہوا صدقہ اللہ کے قبول نہیں ہوتا۔ تو سورہ البقرہ آیت نمبر 267 درست جواب، جو پاکیزہ چیزیں اللہ نے عطا فرمائی یا جو تم کماؤ اس میں سے پاکیزہ میں سے خرچ کرو۔ آج کا سوال نوٹ کیجئے گا،
سورۃ البقرہ کی آیات 40-80 میں سے کس آیت میں بنی اسرائیل کو گائے ذبح کرنے کے حکم کا ذکر ہے؟ سورۃ البقرہ آیات 40-80 میں سے کس آیت میں بنی اسرائیل کو گائے ذبح کرنے کے حکم کا ذکر ہے؟ درست جواب اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے. اور اسی کے ساتھ ناظرین کرام پروگرام کا وقت ہوا مکمل, آپ سے چاہیں گے اجازت. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ, اللہ آپ کے اخلاص میں, علم میں اور عمل میں مزید ترقی عطا فرمائے. ناظرین کرام ہم سب کو, ہماری پوری ٹیم کو, ہمارے قاری صاحب کو, تمام تعاون کرنے والوں کو, تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے. اے اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں قول اور فعل کے تضاد سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں حق پر استقامت نصیب فرما. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.